अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मिंगल अप यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार सैयद जावेद शाह साहब। किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है और इनसे हम आज गुफ्तगू करेंगे अल्ताफ़ हुसैन साहब और MQM इंटरनेशनल के हवाले से। इनका तज़िया और तबसरा जानेंगे ताज़ा तरीन ख़बरों पर। लेकिन उससे पहले नाज़रीन आपसे बिलख़ुसूस दरख्वास्त करेंगे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करने के लिए, वीडियोस को लाइक एंड शेयर और कमेंट्स करने के लिए। जावेद साहब, PTI के जो सदर हैं आरिफ अलवी साहब, उनकी तरफ से भी गुज़िश्ता दिनों जो है MQM इंटरनेशनल और अल्ताफ़ हुसैन साहब के हक़ में जो है वो बयानात सामने पहली दफ़ा PTI के किसी इंतहाई ज़िम्मेदार रहनुमा की जानिब से आए हैं और उसमें उन्होंने जो है यादगार शोधा और 9/0 के गिराए जाने पर भी अफसोस का इज़हार किया और अल्ताफ़ हुसैन साहब पर जो पाबंदी आयद है उस पर भी जो है इज़हार किया है अपने अफसोस का। ये पहली दफ़ा ऐसा हो रहा है। आप इस सिलसिले में क्या कहेंगे? आरिफ अलवी साहब एक सदर पाकिस्तान रहे हैं, साबका सदर हैं, उनके इस बयान को आप कैसे देख रहे हैं? इसके बाद मैं आपसे आफाक अहमद साहब ने जो एक TV प्रोग्राम में गुफ्तगू की है उस पर भी मैं आपसे गुफ्तगू करता हूँ। जावेद साहब, सबसे पहले मैं चाहूँगा आप आरिफ अलवी साहब वाले मामले के ऊपर। आरिफ अलवी जो है साबका सदर हैं और इस वक्त वो बड़े सरगर्म अमल हैं। वो PTI के कदावर रहनुमा इस हवाले से वो हो गए हैं कि वो साबिक सदर हैं, जबकि कराची से वो माजी में जीते थे और कराची से आईवान में पहुँचे थे, MNA बने थे। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब आप इख्तियार में थे, सदर पाकिस्तान थे, हर चीज़ आपके पास थी, आले नाल थे आप। जी जी। तो आपने MQM की ये शौदा, ये जो आप बता रहे हैं यादगार गिरा दी या 9/0 बंद था, तो आपको उस वक्त याद नहीं आया, कभी आपने उस पर इज़हार ख्याल भी नहीं किया, ना कभी आपने उसको अहकामात जारी किए, ना आपने अपनी तरफ से कोई मजम्मत की। अब आप ये मैदान में जब आपको वहाँ से फारिग कर दिया गया है सदर पाकिस्तान की हैसियत से, अब यहाँ आप मैदान में निकल के ये बातें कह रहे हैं और इस वक्त जब आप बिल्कुल बेख्तियार हैं, आपके पास कोई इख्तियार नहीं है। जब इख्तियार था तो आपने कुछ नहीं किया, तो आपको ये जो आपका बयान है इसको इससे ताबीर किया जाएगा कि जनाब आप सिर्फ सियासत चमकाने के लिए मैदान में आके इस तरह के बयान दे रहे, जब आपके इख्तियार में था, जब आपने नहीं किया। बल्कि अल्ताफ़ हुसैन की जो ज़बाबंदी थी उसके लिए भी आपके ही जो आज आपके MNA बन गए हैं, गालिबन आपके सीनियर वकील हैं अज़हर सिद्दीक साहब, उन्होंने रेट दाखिल की थी। ना उन्होंने आज तक ये दरख्वास्त दी कि मैं ये रेट वापस लेता हूँ, अपनी दरख्वास्त वापस ली। ना आपने ये बयान देते हुए सोचा कि मैं अपने उस वकील को ही कह दूँ कि जनाब ये रेट वापस ले लो, तो केस किसी हद तक कमज़ोर हो जाता है। जी जी। आज भी वो मुकदमा उस अदलिया में चल रहा है, लाहौर हाई कोर्ट। MQM पेशियाँ भुगत रही है। तो आप अगर इतने हमदर्द हैं अल्ताफ़ हुसैन के, तो आप ये ऐलान करें कि मैं अपनी हुकूमत अगर PTI की आएगी तो हम अल्ताफ़ हुसैन को वापस पाकिस्तान लाएंगे। आप वाज़े तौर पर शिगाफ अल्फाज में बयान दे जी, और उनके ऊपर से पाबंदी हटा लेंगे हम। इस तरह के अल्ताफ़ हुसैन ने तो आपके मुतवातिर मुसलसल भरपूर हिमायत की, आपने और या आपके चेयरमैन ने, किसी ने भी कोई उनके हक में बयान नहीं दिया, किसी ने भी नहीं दिया। आप ये कराची में आके इस तरह के आप बयान दे रहे हैं। आपका ताल्लुक कराची, आपके सदर पाकिस्तान होने के, आपका कराची से ताल्लुक होने के बावजूद आपके दौर में PTI के कराची में क्या नहीं हुआ? कराची में किसी को मुलाजमत मिली? कराची में अवाम तड़पते रहे, यहाँ उनके मसले मसाइल आपके MNA यहाँ से मुंतखब हुए थे, उन्होंने किसी को कोई फायदा पहुँचाया? कभी इलाकों में नजर नहीं आई। कई इलाकों में आपके गुलशन इकबाल में आलमगीर थे, वो ढक्कनों पे लिखते थे कि कायम अली शाह के खिलाफ, अपने दौर में कुछ भी वो नहीं कर पाए। ना आपने उनको कहा कि आप वहाँ के जहाँ से वोट लेके आए कुछ काम करें, कहीं भी आपके लिए आपके MNA ने कोई काम नहीं किया। आपके MNA MPA, आपके MNA MP जो थे यहाँ के मुतमवल फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं, वो पैसे वाले लोग हैं। अगर उनको सूबाई बजट या वफाकी बजट में से पैसे इमरान खान नहीं भी देते थे बिलफर्ज मान लिया जाए, तो उन्होंने अपनी जेब से भी वो खर्चा करते, तो बड़ी बड़ी कंपनियों के लैंडलॉर्ड थे। बल्कि हमेशा किसी कराची के अवाम के लिए कोई मसला तमाम क्या किया?
جی ہاں تو یہ ان کو تو اس طرح کے بیان دے کے اپنی قد اوپر نہیں کرنا چاہیے، سیاست چمکانا نہیں چاہیے. خیر دیر آیا درست آیا، جی. ہم یہ کہہ سکتے ہیں. جاوید صاحب، آفاق احمد صاحب نے بھی پچھلے دنوں ٹی وی پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے ان سے جب سوال کیا گیا کہ کیا آپ الطاف حسین صاحب کا متبادل کراچی میں خود کو دیکھ رہے ہیں، کیا آپ متبادل ہو سکتے ہیں، تو اس پر انہوں نے جو ہے بڑا تفصیلی جواب دیا، اور یعنی ان کا جواب نفی میں ہی جواب تھا کہ کوئی کسی کا متبادل نہیں ہو سکتا، تو میں الطاف حسین صاحب کا کیسے متبادل ہو سکتا ہوں. آپ ماضی میں اپنے ویلاگز میں، اپنے پروگرامز میں، منگل اپ یوٹیوب چینل پر ان اپنے جو ہے تبصرے اور تجزیے کا اظہار کرتے رہے ہیں کہ کچھ اندرونی طور پر روابط ممکنہ طور پر ہو سکتے ہیں الطاف حسین صاحب اور آفاق احمد صاحب کے درمیان. آپ کیا کہیں گے ان کے اس بیان کو؟ دیکھیے یہ تو ایک بچہ بھی جو ہے وہ اس بات کو تسلیم کر لے گا کہ الطاف حسین کا متبادل کوئی نہیں ہو سکتا. جی جی. الطاف حسین کا متبادل اس لیے نہیں ہو سکتا کہ الطاف حسین نے ایک جو شہرت کمائی ہے، عالمی شہرت یافتہ ہیں وہ، جی ہاں جی ہاں. اور پاکستان میں جو اتنے بھی قداور سیاستداں ہیں پاکستان کے، سب سے ان کے رابطے ہوئے ہیں، سب کے ساتھ وہ سیاست کر چکے ہیں یہاں جی ہاں جی. پاکستان میں. اب آفاق احمد ان کا متبادل اس لیے نہیں ہو سکتے، آفاق احمد نے ان کے انڈر میں کام کیا ہے. اب جی ہاں. آفاق احمد کو اگر الطاف حسین ان پہ اعتبار کر لیتے ہیں پاکستان کے اندر، اور ان کو یہ کہتے ہیں کہ جو میرا پروگرام ہے یا جو میرا منشور ہے یا جو میرا آئندہ کا جو سیاست ہے، اس پہ کراچی میں جب تک پاکستان میں نہیں آتا اس کو اس میرے تحریک کو، اس پروگرام کو لے کر آفاق احمد چلیں گے، اگر وہ ان کو ڈپیوٹ کرتے ہیں جی جی تو جی. پھر تو آفاق احمد ایک متبادل کے طور پہ وہ تو نہیں بن سکیں گے، مگر ایک قداور رہنما بن سکتے ہیں متحدہ کے، اور جی جی. یہاں بن کے وہ سامنے آ سکتے ہیں. آفاق احمد کیونکہ اپنی مہاجر قومی موومنٹ پہ قائم ہیں، اب وہ کس حد تک وہ متحدہ کے پلیٹ فارم سے وہ سیاست کرنے کے لیے حالیہ دنوں میں جب سب کو جوڑا گیا تھا تو وہ اسی بنیاد پہ الگ رہے تھے کہ بھلا میں متحدہ کے پلیٹ فارم سے الطاف حسین سے میں نے اختلاف کیا تھا تو میں آپ کے ساتھ کیسے شامل ہو جاؤں. تو میرا یہ اختلاف ہے. مہاجر قومی موومنٹ کے اگر پلیٹ فارم کو الطاف حسین آن کریں گے یا اس پوزیشن میں ہی ان کو رہتے ہوئے اختیارات دے دیتے ہیں تو ہو سکتا ہے وہ کچھ یہاں. اس پر انہوں نے یہ بیان جاری کیا تھا کہ میں خود الطاف حسین صاحب کو پھر ایئرپورٹ ریسیو کرنے جاؤں گا اگر وہ یہ اعلان کر لیں. مہاجر اس صورت میں اگر الطاف حسین کو عدلیہ اجازت دے دیتی ہے، اسٹیبلشمنٹ اجازت دے دیتی ہے، عدلیہ کی طرف سے کوئی ان کے حق میں فیصلہ آ جاتا ہے، تو پھر تو وہ لینے بھی جائیں گے. وہی کیا لینے جائیں گے، کافی لوگ آپ دیکھیں گے رہنما پاکستان کے جو متحدہ کے ہیں، جو یہاں آپ سمجھتے ہیں کہ وہ منحرف ہیں یا جس طرح خاموش ہیں، وہ سب وہاں پہنچے ہوئے ہوں گے. یہ تو وقت آئے گا، اگر ایسا وقت پاکستان میں آتا ہے اور مستقبل قریب میں اگر اس کے امکان ہے تو آپ دیکھیں گے کافی رہنما وہاں پہنچیں گے. اچھا جاوید صاحب، سابق صدر جو ہیں ہمارے عارف علوی صاحب، جن کا پی ٹی آئی سے تعلق ہے، عمران خان صاحب کے انتہائی قریبی سمجھے جاتے ہیں، آپ کیسے دیکھ رہے ہیں سارے معاملے کو؟ ان کی سیاسی بیان بازی، کراچی پریس کلب پر احتجاجی کیمپ جو ہے اس میں شرکت، وہاں خطاب، اس کے علاوہ بھی مسلسل سیاسی بیانات دے رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کتنے عرصے تک کوئی جو سابق صدر یا چیف جسٹس یا اسی طریقے آرمی چیف کتنے عرصے تک جو ہے سیاست میں متحرک نہیں ہو سکتا اور سیاسی بیان بازی سے اسے دور رہنا پڑتا ہے؟ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہم نے اب تک سنا تھا کہ 3 سال تک، 2 سال تک کچھ نہیں بول سکتا. جی ہاں، 2 سال تک صدر سے ایک منصب کے فارغ ہونے کے بعد. جی جی. اب یہ مسلسل سیاسی بیان بھی دے رہے ہیں. لازمی صدر پاکستان جو ہوتا ہے وہ اسٹیبلش حکومت کا سپریم کمانڈر ہوتا ہے، وہ اس کے اوپر بھی ہوتا ہے، تو وہ اس کے بعد بڑے راز ہوتے ہیں. اب وہ یہاں گلی کوچوں میں اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں، سیمینار کنونشن سے خطاب کر رہے ہیں. ماضی میں جس کی مثال نہیں ملتی، ماضی میں جو ہمارے صدور فارغ ہوئے تو انہوں نے ہمارے جیسے ممنون حسین تھے، وہ تو گوشہ نشین ہو گئے اس قسم کے صدر. زرداری صاحب بھی جب فارغ ہوئے تھے تو کافی عرصے خاموش رہے تھے. تو یہ کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں ان کے خلاف اگر کوئی اپوزیشن نے ریٹ داخل کر دی، پٹیشن داخل کر دی، تو ان کو اس کا اگر یہ قانون کی خلاف ورزی کریں خمیازہ بھگتنا پڑے گا. نمبر 2 ان کا یہ ہے کہ اخلاقی طور پہ بھی ان کو یہ زیب نہیں دیتا کہ اس طرح کے بیان، مگر اس وقت تو وہ اس طرح کے بیان دے رہے ہیں
کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جیسے کسی تنظیم کے صدر تھے یا کسی یونین کونسل کے صدر تھے، وہ اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں آ کے یا باہر، بہرحال جو کہ ان کو نہیں دینا چاہیے اخلاقی اور قانونی طور پہ۔ اب پی ٹی آئی والوں کا کیا کہنا ہے اس پہ، یہ پی ٹی آئی والا زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں اپوزیشن میں سے کوئی نے اگر پٹیشن داخل کر دی تو اگر قانون کی خلاف ورزی کی تو ان کو بھی بھگتنا پڑے گا اس سوال میں۔ بہت شکریہ جاوید صاحب۔ ناظرین اس پروگرام سے آپ سے اجازت چاہیں گے، ایک دفعہ پھر آپ سے درخواست، چینل کو اگر اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی زیادہ سے زیادہ تعداد میں سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کیجیے، اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے۔ اللہ نگہبان۔